السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت ہوں گے ان شاء اللہ۔ تو آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں کہ کرونا وائرس کا آپ کس طرح علاج کر سکتے ہیں۔ اصل میں آپ نے اپنے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرنا ہوتا ہے، تو اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں۔ سب سے پہلے میں ان کی آپ کو لسٹ بتاتی ہوں۔ تو آپ کے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرنے کے لیے سب سے پہلے جو 15 چیزیں ہیں کھانے کی لسٹ میں، جو آپ کھا کے اپنے آپ کو اسٹرانگ بنا سکتے ہیں اور آپ کرونا وائرس کے خلاف لڑ سکتے ہیں اور اپنی فیملی کو بھی سیف رکھ سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہے دہی، اس کے بعد ہے یخنی، پھر بادام ہے، پھر لہسن ہے، اس کے بعد ہے ادرک، اس کے بعد ہے پالک، اس کے بعد ہے بروکلی۔ بروکلی پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ یہ والی، یہ بازار میں آرام سے مل جاتی۔ اس کے بعد ہے ہلدی، اس کے بعد ہے اسٹریس، اوکے، جس میں اس کے بعد ہے جس میں کیلشیم سی کی مقدار بھرپور ہو، ایسی چیزیں۔ ان میں کیا چیزیں ہیں؟ چکوترا ہے، لیمو ہے، مالٹا ہے، سنترا ہے، اور آپ کو پتہ ہے ان میں وٹامن سی جو ہے وہ بھرپور ہوتا ہے اور یہ انفیکشن کے خلاف لڑتے ہیں اور ہمارے امیون سسٹم کو جو ہے وہ اسٹرانگ بناتے ہیں۔ تو اوکے، اس کے بعد جو ہے اس کے بعد ہے ہمارے پاس گرین ٹی، اس کے بعد ہے کھجور، کیوی، پپیتا اور سورج مکھی کے بیج اور انجیر۔ تو یہ جو گرین ٹی ہے، یہ تو تقریباً ہر گھر میں اویلیبل ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جب آپ لہسن کا استعمال اپنے کھانے میں کرتے ہیں تو آپ کا جو ویٹ ہوتا ہے اس پہ کنٹرول رہتا ہے روزمرہ میں۔ اس میں الگ سے ویڈیو بناؤں گی ان شاء اللہ تعالیٰ۔ تو آج ہم جو چیزیں یوز اپنے استعمال میں لا رہے ہیں وہ ہے مٹر، لیمو، اور یہ بھوک ہوئی ہے، اور یہ والی جو ہے نا وہ جسٹ 20 روپیز کی ہے، 20 روپے کی مارکیٹ میں آرام سے مل جاتی ہے۔ اور 2 چمچ مٹر ہیں، ان کو میں نے دردراسا کر لیا، اور 1 چمچ بیسن ہے، اور اس میں 2 چٹکی زیرہ ہے، 1 چٹکی اجوائن ہے، نمک ایز ٹیسٹ ہے، 1/4 ٹیبل اسپون ہلدی ہے، اور 2 چٹکی سوکھا دھنیا۔ تو اس میں اور اس میں یہ 1 ٹیبل اسپون لہسن اور ادرک کو میں نے چاپ کر کے رکھ لیا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے اس میں کالی مرچ ایڈ کی ہے 1/4 ٹیبل اسپون۔ تو 2 ٹیبل اسپون میں اس میں آئل استعمال کروں گی۔ تو چلو بنانا شروع کرتی ہوں۔ اوکے، تو اس کو بنانا شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹو ٹیبل اسپون آئل میں نے ڈالا اس میں۔ تو سب سے پہلے میں اس میں زیرہ ایڈ کروں گی، اور یہ والے باقی جو اسپائسیز ہیں یہ اور بیسن، ان دونوں، ان سب کو میں مکس کر دوں گی لائک دس۔ یہ مکس ہو گیا، بالکل زیرو رکھنی ہے، دیکھیں زیرو پہ ہے۔ یہ ہے انگریڈینٹس ہیں، 20 روپیز کی یہ ہے، اور اس میں 2 لیمو تھے، تھوڑا سا لہسن اور تھوڑا سا ادرک، اور 15-20 یہ جو مٹر کی پھلیاں تھیں۔ تو یہ ٹوٹل میں 30 روپے کا سامان ہے، تو اتنا مہنگا نہیں ہے، یہ آرام سے 30 روپے میں آپ اپنا امیون سسٹم اسٹرانگ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ اس میں لہسن ادرک ڈالوں گی، تقریباً آپ اس کو ڈیلی استعمال کریں، چاہے بریک فاسٹ میں، چاہے آپ اس کو دوپہر کے کھانے میں، جب تک یہ ہمارے ملک سے ہٹ نہیں جاتی۔ اب ہمیں ایسی چیزیں استعمال کرنی چاہیے جو ہماری قوت مدافعت کو بڑھائیں اور ہمارے اوپر کسی قسم کا کوئی انفیکشن حملہ نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے، آمین۔ پوری دنیا سے اللہ تعالیٰ اس ملک کا نام و نشان مٹا دے۔ لوگ دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ سارے مسلمانوں کو کرونا وائرس کی مصیبت سے بچا۔ ایسے تو کہنا چاہیے بے شک، لیکن اس ٹائم ہم لوگوں کو انسانیت کی فکر ہونی چاہیے، نہ کہ مذہب کی۔ سو ہمیں دعا میں یہ کہنا چاہیے کہ یا اللہ پوری دنیا سے اس کرونا وائرس جیسی ملوثیت کو کا نام و نشان مٹا دے، کسی ایک انسان میں بھی نہ رہے، کسی ایک چرند پرند کسی میں بھی نہ رہے، تبھی یہ دنیا سے ختم ہوگی اور ہر کوئی اس سے محفوظ رہ سکے گا، اور تب ہی جا کے مسلمان بھی محفوظ رہ سکیں گے۔ بائی دا وے، ضروری یہ ہے کہ پوری دنیا سے یہ وائرس ختم ہو جائے، انشاءاللہ۔
इस वक्त हमें पूरी दुनिया को एक होना ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि मुसलमानों को एक होना ज़रूरी है। मैं यहाँ किसी मजहब के खिलाफ नहीं जा, मैं जस्ट ये कहना चाह रही हूँ कि अल्लाह ताला हर एक इंसान को महफूज, चाहे वो मुसलमान है या वो मुसलमान नहीं है। तो अब इसमें ऐड करेंगे बहू कोई पंजाबी मेनू कहते हैं हरी को भी पादो विच चलाते रहेंगे। इसमें ऑप्शनल है, जरूरी नहीं आप इसमें मटर ऐड करें, तो मैंने खुद ऐड किए बिकॉज आई वांट, और बाकी चीज़ें डालनी है। और अगर आपने मटर नहीं डालना तो आप इसमें अंडा भी डाल सकते हैं, अगर आपने इसमें अंडा नहीं डालना तो आप इसमें आलू भी डाल सकते हैं, आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं, आपकी मर्जी। लेकिन ब्रोकली का होना बहुत ज़रूरी है। मटर हैं ये, लीमू मैं इसके अंदर अब निचोड़ दूंगी और अब इसको मैं मिक्स कर लूँगी। अब इसमें मैं मटर ऐड करूँगी, इसको 5-6 मिनट मज़ीद ऐसे पकाना है। 5-6 मिनट बनाने के बाद अब इसके अंदर मैं ये बेसन ऐड करूँगी थोड़ा सा, और इसमें चम्मच चलाती जाऊँगी। एक साथ हमने ये बेसन नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो आप इससे छोटे पीस भी कर सकते हैं, लाइक दिस एंड लाइक दिस, जैसे आपकी मर्जी हो। अब इसमें मज़ीद ऐड करूंगी मैं बेसन, सारा ऐड कर देती हूँ। तकरीबन 5-6 मिनट गुजर गए हैं, तो ये आपका ब्रोकली का साग बन रही है, और ये ऐसे बनेगा, बहुत ही यमी और टेस्टी बना है ये। चलो इसको डिश आउट करते हैं, देख सकते हैं बहुत ही यमी है ये, मैंने टेस्ट कर ली है। और आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं स्पून के साथ, अगर आप ब्रेड के साथ खाना चाहते हैं वैसे भी खा सकते हैं। इसका बहुत सी किस्में हैं, इसके सालन भी बन सकता है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, ताकि वो भी इस बीमारी से महफूज रह सकें बहुत ही सस्ते तरीके में। और कमेंट्स भी किया करें प्लीज़, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू सो मच, स्टे हैप्पी, अल्लाह हाफिज़।